अस्सलाम वालेकुम। आज बुध है, फरवरी की 26 तारीख। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वॉशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ। अमेरिका, पाकिस्तान, भारत, अफगानिस्तान और आलमी खबरें आज के बुलेटिन में। ट्रंप इंतजामिया ने पाकिस्तान में अमरीकी साख्ता F-16 की मॉनिटरिंग प्रोग्राम के लिए 39 करोड़ 70 लाख डॉलर जारी कर दिए हैं। खबर रसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक कांग्रेस के एक मुआविन ने बताया कि अमरीकी साख्ता F-16 लड़ाका तैयारों के इस्तेमाल की निगरानी की जाती है ताकि इस बात को यकीनी बनाया जा सके कि वो पाकिस्तान के रिवायती हरीफ भारत के खिलाफ नहीं बल्कि सिर्फ दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाइयों के लिए इस्तेमाल किए जाएंगे। रॉयटर्स के मुताबिक ये इक़दाम मुंजमद गैर मुल्की इमदाद में 5.3 अरब डॉलर की रिलीज का हिस्सा थे, जो ज्यादातर सिक्योरिटी और इंसदाद मनशियात के प्रोग्रामों के लिए मुख्तस हैं। तफसीली रिपोर्ट के लिए हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर आइए। हुकूमत पाकिस्तान ने मुल्क में नेशनल क्रिप्टो काउंसिल के क़याम पर गौर करने का फैसला किया है, जो अहम हुकूमती नुमाइंदों, रेगुलेटरी अथॉरिटीज और सनत के माहिरीन पर मुश्तमिल एक वफ़ मुशावरती इदारे के तौर पर काम करेगी। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने डिजिटल असासों के हवाले से एक इजलास की सदारत करते हुए मुतालिका स्टेक होल्डर्स को हिदायत की कि वो एक जामे फ्रेमवर्क तैयार करें जो मालियाती जराइम और गैर कानूनी सरगर्मियों से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करते हुए सिक्योरिटी, शफाफियत, रेगुलेटरी फ्रेमवर्क की तामील और माशी अमलदारी को यकीनी बनाएं। माहिरीन का ख्याल है कि क्रिप्टो करेंसी का आलमी इर्तिका और उसकी बढ़ती हुई मकबूलियत साफ वाज़ेह है। इस सूरत हाल में किसी भी दूसरे मुल्क की तरह पाकिस्तान भी इस तरक्की से खुद को दूर नहीं रख सकता। भारत के शहर प्रयागराज में गुज़श्ता 6 हफ्तों से जारी महाकुंभ मेला आज इख्तिताम पजीर हो रहा है। मेले का आगाज 13 जनवरी को हुआ था। मेले में भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी और उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ समेत बॉलीवुड स्टार्स और कई मारूफ शख्सियात ने स्नान किया। हिंदू अकीदे के मुताबिक गंगा, जमुना और सरस्वती दरियाओं के संगम पर वाक़ मकाम पर स्नान करने से गुनाह धुल जाते हैं। रवां बरस मेले के लिए दरिया के किनारे लगभग 40 स्क्वायर किलोमीटर पर आरजी शहर बनाया गया था, जिसे 25 सेक्शंस में तकसीम किया गया था। यहाँ 11 अस्पताल कायम किए गए, जबकि ज़ायरीन के क़याम के लिए 1.5 लाख कमरों का इंतजाम किया गया था। कुंभ मेले में 2 मरतबा भागदौड़ के बाद वाक़यात पेश आए, जिसमें कई अफराद हलाक हो गए। हुक्काम के अंदाजे के मुताबिक हर 12 बरस के बाद मुनक़िद होने वाले महाकुंभ मेले में इस साल 40 करोड़ अफराद ने शिरकत की। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मंगल के रोज कहा है कि यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की मादनियात के अहम मुआहदे पर दस्तखत के लिए इस हफ्ते वाशिंगटन आएंगे। ये मुआहदा रूस के खिलाफ यूक्रेन की जंग में कीव के लिए अमरीकी हिमायत जारी रखने के लिए मरकजी हैसियत इख्तियार कर चुका है। सदर ट्रंप ने यह भी कहा कि अगर तनाज़े के खात्मे के लिए कोई मुआहदा तय पा जाता है तो यूक्रेन में किसी न किसी शक्ल में अमन फौज की जरूरत होगी। मॉस्को ने 3 साल कबल यूक्रेन पर हमला किया था और उसने नेटो अफवाज की किसी भी नौइयत की तैनाती को कबूल करने से इनकार कर दिया है। यूक्रेन में रूस की जंग के खात्मे के लिए सदर ट्रंप की जल्दी और मॉस्को की तरफ झुकाव के नतीजे में यूरोप में खदशात पैदा हुए हैं कि रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन को ऐसी अमरीकी रियायतें मिल सकती हैं जो यूक्रेन और यूरोप की सलामती के लिए नुकसानदेह हो सकती हैं। अमरीकी वजीर खारजा मार्को रूबियो ने मंगल के रोज वाशिंगटन डीसी में महकमा खारजा में
سعودی وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان سے ملاقات کی۔ اس ملاقات سے پہلے سعودی وزیر دفاع نے پیر کے روز پینٹیگون کا دورہ کیا تھا، جہاں انہوں نے امریکی وزیر دفاع پیٹ ہیکسیک کے ساتھ دفاعی تعاون کو مضبوط بنانے اور علاقائی اور بین الاقوامی پیش رفت پر تبادلہ خیال کیا۔ سعودی عرب کے وزیر دفاع نے سوشل میڈیا ویب سائٹ ایکس پر ایک پوسٹ میں کہا کہ یہ دورہ ایک ایسے وقت پر ہو رہا ہے جب امریکہ کے اہم اتحادی سعودی عرب نے حال ہی میں اعلیٰ امریکی اور روسی حکام کی میزبانی کی، جس کا مقصد یوکرین میں جنگ اور روس امریکہ وسیع تر تعلقات کی بحالی کی کوششوں پر تبادلہ خیال کرنا تھا۔ اسرائیل اور حماس کے درمیان مزید 4 ہلاک یرغمالیوں کی باقیات کے تبادلے اور فلسطینی قیدیوں کی رہائی پر اتفاق ہو گیا ہے۔ امریکہ نے بھی ہندیہ دیا ہے کہ غزہ جنگ بندی کے معاہدے کے دوسرے مرحلے میں پیش رفت ہو رہی ہے۔ اسرائیلی اخبار ٹائمز آف اسرائیل کے مطابق حماس کے عہدیداروں نے منگل کی شب تصدیق کی کہ فریقین میں معاملات پر اتفاق ہو گیا ہے، جس کے بعد اسرائیلی جیلوں سے فلسطینی قیدیوں کو بدھ کو رہا کیا جائے گا۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے مشرق وسطی کے لیے ایلچی اسٹیو وٹکاف نے کہا کہ فریقین کے درمیان اس وقت کافی پیش رفت ہو رہی ہے۔ شام کے نئے اسلام پسند حکمرانوں کی طرف سے ملک کے سیاسی مستقبل کا خاکہ پیش کرنے کے لیے منعقد کیے گئے قومی مذاکراتی اجلاس کے اختتامی بیان کے مطابق شام نے اپنے علاقوں میں اسرائیل کی درخت اندازی کی مذمت کی ہے اور اس سے دستبردار ہونے کا مطالبہ کیا ہے۔ اسرائیلی فوج اس وقت شام کے اندر اقوام متحدہ کے زیر نگرانی غیر فوجی علاقے میں داخل ہوئی تھی، جب حیات تحریر الشام نامی گروپ کی قیادت میں باغیوں نے سابق صدر بشار الاسد کی حکومت کا تختہ الٹ دیا تھا۔ شام کی جانب سے اسرائیل کی مذمت دمشق میں شام کے نیشنل ڈائیلاگ اجلاس کے اختتام پر سامنے آئی ہے۔ اس ڈائیلاگ میں اسد کا اقتدار ختم ہونے کے بعد ملک کے مستقبل پر غور کیا گیا ہے۔ دوسری جانب اسرائیلی فوج نے کہا کہ اس نے منگل کے روز جنوبی شام میں فوجی مقامات کو نشانہ بناتے ہوئے فضائی حملے کیے ہیں۔ چند روز قبل وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو نے علاقے کو غیر فوجی علاقہ بنانے کا اعلان کیا تھا۔ فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون نے آج بدھ کے روز یورپی یونین کے رہنماؤں کے ساتھ ایک ویڈیو کانفرنس کی۔ اس کانفرنس کا مقصد واشنگٹن ڈی سی میں امریکی صدر کے ساتھ ہونے والی اپنی پہلی ملاقات کا تفصیلی جائزہ پیش کرنا تھا۔ فرانسیسی صدر کی پیر کو صدر ٹرمپ سے یہ ملاقات ہوئی تھی۔ یورپی یونین کے حکام نے اتوار کو کہا تھا کہ یورپی رہنما 6 مارچ کو ایک غیر معمولی سربراہی اجلاس منعقد کریں گے، جس میں یوکرین کے لیے اضافی حمایت، یورپ کی جانب سے سلامتی کی ضمانتوں اور یورپی دفاعی ضروریات کی ادائیگی کے طریقہ کار پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ برطانوی وزیر اعظم بھی صدر ٹرمپ سے ملاقات کے لیے واشنگٹن آ رہے ہیں اور انہوں نے یوکرین میں پائیدار امن کا مطالبہ کیا ہے۔ جنوبی کوریا میں اس ہفتے سامنے آنے والے ابتدائی اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ سال فرٹیلیٹی ریٹ میں 9 سالوں میں پہلی مرتبہ اضافہ ہوا ہے۔ جنوبی کوریا سن 2023 میں دنیا کی سب سے کم شرح پیدائش والا ملک تھا اور تقریباً ایک دہائی سے شرح پیدائش میں کمی کے باعث ملک میں آبادی سے متعلق ایک ممکنہ بحران کا خطرہ تھا۔ 2024 میں فرٹیلیٹی ریٹ میں ہونے والی معمولی بہتری کا کریڈٹ مجموعی طور پر معاشرے میں بچوں کی پیدائش کی حوصلہ افزائی کو بھی دیا جا رہا ہے۔ جنوبی کوریا میں کم ہوتی ہوئی شرح پیدائش کا سامنا صرف یہی ملک نہیں کر رہا ہے، اس کے ساتھ ساتھ جاپان اور اٹلی جیسے دیگر ترقی یافتہ ممالک بھی اسی طرح کے بحران کی عکاسی کرتے ہیں جہاں شرح پیدائش کم ہے۔ یہ تھی وہ خبریں جو فیس بک لائیو نے آپ کے لیے براہ راست پیش کی۔ ہماری ویب سائٹ اور پوڈ کاسٹ پر یہ بلیٹن آپ کے لیے پوسٹ کر دیا جاتا ہے۔ آپ ہمارے بلیٹن کو شیئر کرتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے فرداً مشکور ہیں۔ اپنی ان کوششوں کو جاری رکھیے گا۔
نیوز پروڈیوسر بے نظیر سمد اور نیوز ایڈیٹر بہجت چیلانی کے ساتھ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔